बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मनवर सत्ती। आज की वीडियो में सबसे पहले तो एक बड़ी खुशाइंद खबर आई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की असीरान खवातीन की ज़मानतें होना शुरू हो गई हैं, जिसमें सनम जावेद और चंद दिगर खवातीन की आज ज़मानत हो गई है। अब देखना है कि उन्हें रही नसीब होती है या रियासत उन्हें किसी और केस में गिरफ्तार करती है। जिस तरीके से हम पीछे ट्रेंड देखते आए हैं कि तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की ज़मानतें होती हैं तो उन्हें किसी और केस में धर लिया जाता है। दूसरा, आज हम मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जहाग किस तरह बैठ रही है उस पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मौजू की तरफ आते हैं कि सनम जावेद समेत 4 खवातीन की जो आज ज़मानत इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से कन्फर्म हुई है, यह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि शायद अब करता धरता जो थे उनको समझ आती जा रही है कि जो खवातीन के ख़िलाफ़ जिस तरीके से इक़दाम किए जा रहे हैं, इसमें इमरान खान की मकबूलियत में इजाफ़ा मज़ीद हो रहा है, चूँकि पाकिस्तान के अवाम खवातीन के ख़िलाफ़ इस तरह की ज़ालिमाना इक़दामात, उनकी पकड़ दकड़, उनकी तौहीन और उनको टार्चर करना, ये हमारे पाकिस्तान के माशरे में ये नाकाबिल कबूल अमल है। तो आज हम नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी की जो जाग बैठी उसके पीछे कहानी क्या है उसको डिस्कस करते हैं। मियाँ नवाज शरीफ के बारे में मैंने कल की वीडियो में भी कुछ बातें की थी, आज फिर आपको बता देता हूं कि सियासी लीडर के मौक़िफ़ में जान तब होती है जब उसका ट्रैक रिकॉर्ड उसको सपोर्ट कर रहा हो। मिसाल के तौर पर सिर्फ एक नुक्ते को आप देख लें कि मियाँ नवाज शरीफ का मौक़िफ़ है कि जनरल बाजवा और फैज़ अमीद को जब तक सज़ा नहीं दी जाएगी मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। अब आप देखें कि मियाँ नवाज शरीफ ने जनरल बाजवा से क्या कुछ लिया जो साबित हो चुका है, जिस पर यह भी नहीं कहा जा सकता कि यह कोई कहानी है या स्टोरी। आपको पता है मियाँ नवाज शरीफ को सजा हुई, जेल गया, तो नवाज शरीफ को जेल से निकालकर सरसद अस्पताल के बिस्तरे तक पहुंचाने में अब ये बात तश तज़बाम हो चुकी है कि उसमें जनरल बाजवा साहब का हाथ था। और ये बात मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने ही कन्फर्म की है अपने इंटरव्यूज में कि हमारे जनरल बाजवा से कब से राब्ते थे और कैसे हमने इसको डील किया। अब वहां से जाली जो मेडिकल रिपोर्ट बनाई गई वो भी उन्हीं की मदद से। मरियम नवाज को जेल से निकाल के नवाज शरीफ की तैमारदारी के लिए लाया गया, वो भी उन्हीं की मदद से। जाली मेडिकल रिपोर्टों के सारे नवाज शरीफ को इस मुल्क से बाहर भेजा गया, वो बाहर गया। नवाज शरीफ ने इसके बदले में जनरल बाजवा की एक्सटेंशन में वोट दिए। सारी जमात ने बावजू होकर वोट पोल किए। अब इसी जनरल बाजवा के जरिए रिजीम चेंज ऑपरेशन के नाम पर इमरान खान की हुकूमत गिराई गई और मियाँ नवाज शरीफ ने अपने छोटे भाई को और अपने भतीजे को इक़्तिदार दिलवाया और अपने साथियों के, अपनी जमात के केसेस ख़त्म किए। नवाज शरीफ के नखरे उठाने का ये आलम था कि एयरफोर्स का जहाज इसाक डार को लेने लंदन गया। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगाएं कि जिस शख्स का जेल की कोठरी से लेकर अब इक़्तिदार की गारंटी तक मास और एस्टेब्लिशमेंट के तलवे चाटने के कोई दूसरी चीज नजर नहीं आती, उसको कोई जेब देता है कि वो इस तरह की बातें करे। और अब खबर ये आई है कि कल जब शहबाज शरीफ सख्त कोई पैगाम लेके गए हैं कि भाई अपनी औकात में रहो, नवाज शरीफ को जब ये पैगाम दिया गया कि अपनी औकात में रहो, अपनी औकात से बढ़कर बातें ना करो, वो बातें ना करो जिसके तुम काबिल नहीं हो। तो कल की खबरें अब ये हैं जो ज़राए दे रहे हैं, मुख्तलिफ जो यूट्यूबर्स हैं, मुख्तलिफ जो सहाफ़ी हैं, मुख्तलिफ जो तज्ज़िया नगार हैं, उन्होंने इस बात को कन्फर्म किया है कि मुस्लिम लीग ने मिन्नतें और तरलों के लिए
کہ ترتلوں کے ذریعے اب آخری فرمائش یہ کی ہے کہ بھائی ہمارا سابقہ کارکردگی ایسی نہیں ہے کہ الیکشن میں ہم ووٹرز کو اٹریکٹ کر سکیں اور ووٹ اپنا اکٹھے کر سکیں. مسلم لیگ نون بکھر چکی ہے. مسلم لیگ نون اس قابل نہیں رہی کہ وہ عمران خان کے مقابلے میں الیکشن لڑے. تو ہمیں بیانات کی حد تک تو اتنی اجازت دے دیں. جس طریقے سے امریکہ بعض ممالک میں جب حد سے زیادہ اثر رسوخ رکھتا ہے تو جب وہ دیکھتا ہے کہ ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ وہاں موجود جو ہمارا گماشتہ ہے, ہمارا چمچہ ہے, اس کی بالکل مقبولیت ختم ہو رہی ہے, تو وہ خود بعض اوقات انٹی امریکہ بیانات دینے کی اجازت دیتے ہیں اور اس کا وہ برا نہیں مناتے. اسی طرح کی نواز شریف اب یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی مجھے ووٹ اکٹھے کرنے کے لیے کم از کم بیانات کی حد تک تو اس کی اجازت دی جائے. تو یہ دیکھتے ہیں آپ آگے چل کے کہ اس کی یہ درخواست منظور ہوتی ہے یا نہیں. میرا ذاتی تجزیہ ہے کہ یہ منظور ہو جائے گی, چونکہ اس کے بغیر نواز شریف کوئی جلسہ تو درکنار کارنر میٹنگ کرنے کے قابل نہیں رہا. اب دوسری طرف آ جاتے ہیں پیپلز پارٹی کی طرف. آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں آصف علی زرداری نے کہا کہ پہلے حلقہ بندیاں ہوں گی, پھر وہ میں اس پر بھی ایک ویڈیو کر چکا ہوں کہ حلقہ بندیاں جو ہے وہ الیکشن کے التوا کا باعث بنیں گی اور کس طریقے لیٹیگیشن میں جا کے یہ اس پروسیس کو لمبا کیا جائے گا. تو بلاول صاحب نے لیڈر بنتے ہوئے بڑی ایک بڑک مار دی کہ بھائی آصف علی زرداری صاحب کا تو میں صرف اتنا پابند ہوں کہ وہ گھر میں جو مجھ پر میرے اوپر حکم چلائیں میں وہ تو حکم مانوں بطور باپ, لیکن پارٹی کی جو فیصلے ہیں ان کو ماننا میرے لیے ضروری ہے, اور پارٹی کا فیصلہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کے لیے صرف درجہ سومنی درجہ چہارم کے پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چوتھی لیئر ہے اس کے 2-3 بندے صرف سندھ میں گرفتار ہوئے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی چیخیں نکل گئی اور اس نے پیغام بھیج دیا کہ ہم پرانی تنخواہ پہ کام کریں گے, جیسا آپ کہیں گے ویسا کریں گے. اور اب جو ہے وہ بالکل اچھے بچے کی طرح ان کی جاگ بیٹھ گئی ہے اور اب جو چٹ ان کو ملے گی وہی وہ پڑھیں گے. مسلم لیگ نون کی اگر یہ درخواست تسلیم کر لی جاتی ہے کہ آپ جنرل مشرف کی طرح جس طرح آپ بڑکے مارتے تھے ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے, ہم اس کو جو وہ کارگل آپریشن میں اس کو سزا دیں گے, ہم اس کو آئین کو تباہ کرنے میں سزا دیں گے اور بعد میں خود پروٹوکول دے کے, یہ ریکارڈ ہے, یہ نواز شریف کا ریکارڈ ہے کہ وہ اپنے بھائی کے ذریعے پیر پکڑتا ہے اور اپنی بیٹی کے ذریعے بندے کو بےعزت کراتا ہے. یہ اس کا حالانکہ شہباز شریف کا جو پچھلے اگر 30 سال میں دیکھے نا تو یہ مسلم لیگ نے ایک متھ قائم کیا ہے کہ شہباز شریف چونکہ پالشیا ہے اور نواز شریف بہت نظریاتی ہے, تو یہ باقاعدہ ایک بنایا گیا ہے ووٹ کو قائم رکھنے کے لیے. نواز شریف کے سائیکل چلاتے ہیں اور پھر جب منت کرنی ہوتی ہے تو رات کے اندھیرے میں ڈگی میں شہباز شریف صاحب پہنچ جاتے ہیں. لیکن شہباز شریف کا اگر ریکارڈ دیکھیں تو ایک آپ کو بتاؤں کہ اس نے کبھی کوئی کام کیا نہیں ہے نواز شریف کی منظوری کے بغیر, اس کی اجازت کے بغیر. تو اگر یہ ریکارڈ اگر درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ پالش جو ہے وہ بیسیکلی نواز شریف ہی کرتا ہے, نہ کہ شہباز شریف. البتہ اس کی اجازت سے, وہ صرف بزنس مینیجر ہے اور یہ اس کے مختلف ایسے ہی ہیں. جیسے شہباز شریف اس نے ایسے ہی رکھا ہوا ہے جیسے بے نظیر بھٹو نے رحمان ملک کو رکھا ہوا تھا. مجھے اچھی طرح یاد ہے بے نظیر بھٹو کو ایک دفعہ کسی نے کہا کہ اعتزاز احسن جیسے بڑے دانشور کے ہوتے ہوئے آپ نے یہ رحمان ملک کو اتنے قریب کیوں رکھا ہوا ہے. تو بے نظیر نے اسے کہا تھا کہ میں آپ دا ریکارڈ تمہیں بتا رہی ہوں, یہ لکھنا نہیں ہے, لیکن جو کام اعتزاز احسن نہیں کرتا نا وہ رحمان ملک کراتا ہے. یعنی جہاں کوئی عزتدار نہیں جاتا وہاں پر رحمان ملک اور شہباز شریف اور یہ ایک باقاعدہ یہ ایک ٹیم ہوتی ہے, رکھی ہوتی ہے, جہاں جو کسی کے پاؤں پڑنے ہوں تو وہ جا کے پڑتی ہے اور ان کے لیے پھر کام کرتی ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ نواز شریف واپسی پر اپنے ووٹ بینک کو بہتر کرنے کے لیے اب اس کو کہاں تک جانے کی اجازت دیتی ہے اسٹیبلشمنٹ, کہ اسے بڑکے مارنے کی اجازت دیتی ہے یا نہیں, جس کی کل ریکویسٹ کی گئی ہے. اب اس کا ہم انتظار کرتے ہیں. یہ بات اگلے 1 ہفتے 10 دن تک کھل جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی. وما علینا الا البلاغ.